الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. صدق الله مولانا العظيم. یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کے بچوں، حضرت یعقوب کی اولاد، اے بنی اسرائیل. بنی اسرائیل کہہ دیتے ہیں تو کیونکہ ان کی تاریخ بہت پرانی ہے، یعنی کہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، ان کے دو بیٹے ہیں اسحاق اور اسماعیل، اور یہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی جو اولاد ہے وہ حضرت یعقوب علیہ السلام ہے، وہ بھی پیغمبر ہے، اور ان کے بعد یوسف علیہ السلام ہے، اور اس کے بعد پیغمبری اور بادشاہی دونوں ان کے خاندان میں چلتی رہی ہے. اور یہ ہوا کہ اسماعیل علیہ السلام جو ہے وہ چونکہ یہاں مکہ آ کے آباد ہوئے تھے، اور اسحاق علیہ السلام کو آباد کیا تھا فلسطین میں، تو ان کا سلسلہ تو چلتا رہا، شام میں فلسطین میں، شام فلسطین، شام فلسطین. اب انبیاء کرام آتے رہے جاتے رہے، بادشاہ بھی اور انبیاء بھی. اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں جو ہے بزرگ لوگ گزرتے گئے، اولیاء اللہ گزرے ہیں، بہت سارے سردار گزرے ہیں بڑے بڑے، لیکن پیغمبر النبوت جو ہے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے ان کی اولاد میں سے. تو ان کی تاریخ بہت پرانی ہے. اللہ پاک نے بنی اسرائیل کا جیسے پچھلی آیتیں گزر چکی ہیں کہ بہت سارے پیغمبر ان کے پاس آئے، یہاں تک کہ بتایا جاتا ہے کہ 70,000 پیغمبر آئے بنی اسرائیل کی طرف. تو یہ جو پارا ہے، پہلا پارا، اس میں بنی اسرائیل کو ہی خطاب کیا گیا ہے بہت زیادہ، یعنی جو 2.5 پارے ہیں ہمارے قرآن سورہ البقرہ کے، ان میں جو مین جو موضوع ہے وہ بنی اسرائیل ہے، اور بنی اسرائیل کو ہی مخاطب کر کے ہے نا بہت زیادہ خطاب کیا گیا ہے. یعنی کہ اس قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر جس امت کا ہے وہ بنی اسرائیل ہے، اور جس نبی کا سب سے زیادہ ذکر ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے. یہ ہم سے قریب گزرے ہیں، اور یہ ان کا بہت انفلوئنس ہے دنیا میں، ابھی تک ان کا انفلوئنس ہے. اور یہ جو لوگ ہیں انتہائی گدے ہیں، گدے، گدوں سے بدتر ہیں یہ لوگ. تو انہوں نے جو ہے زمین پہ فساد مچایا ہوا ہے ان لوگوں نے. تو ان سے جب عقل مند بندہ وہی ہے جو کہ بیوقوف سے عقل سیکھے، تو یہ وہ بیوقوف لوگ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر نہیں کی، اللہ کے انبیاء کی قدر نہیں کی، اللہ کے اولیاء کی قدر نہیں کی، اللہ کی کتابوں کا ان لوگوں نے احترام نہیں کیا، اللہ کے شعائر کا احترام نہیں کیا، اور اللہ کے دین کا انہوں نے مذاق اڑایا بنی اسرائیل نے. تو اس وجہ سے ان کو زیادہ مخاطب کیا گیا ہے اس بارے میں، اور ہمیں بتایا گیا تمہارے سامنے ہی یہ لوگ ہیں. تو بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل اذکروا، اب دوبارہ سے وہ ذکر چڑھا جا رہا ہے، یاد کرو، ذکر یاد کرو، نعمتی، میری نعمت کو، اللتی، وہ نعمت. یہ اللتی اس کا مطلب ہوتا ہے وہ، اللتی جب آتا ہے نا تو یہ پچھلے والے لفظ کی اس کے بعد تشریح ہوتی ہے، تو یہ اللذی کا مؤنث ہے. اللذی کا مطلب بھی وہ ہوتا ہے لیکن یہ مذکر ہے، اور اللتی مؤنث ہے. تو وہ نعمات، انعمت علیکم، جو میں نے تم لوگوں پر کی، وانی، اور میں نے کیا کیا کہ یقیناً میں نے، فضلتکم، میں نے فضیلت دی تم لوگوں کو، علی العالمین، تمام جہانوں پر، تمام مخلوقات پر تم لوگوں کو فضیلت دی، اور اتنے جلیل القدر انبیاء کو بھیجا تمہاری خاطر، تمہاری ہدایت کی خاطر، بڑے بڑے انبیاء کو بھیجا، جلیل القدر اولو العزم پیغمبروں کو بھیجا تمہارے اندر، لیکن تم نے بعض کو قتل کر دیا، بعض کو جھٹلا دیا تم لوگوں نے. اور یہ اپنے وقت کی بات ہے. اب سب سے افضل امت وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اور سب سے اعلیٰ پیغمبر، پیغمبروں کا امام، پیغمبروں کا سردار، پیغمبروں کا آقا، پیغمبروں کا امام، وہ سب، آپ چاہے پیغمبروں کا اختتام، خاتم، اور بھی جتنی بھی صفات ہیں وہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ہیں. نبوت یہاں ختم ہو گئی، کمالات یہاں ختم ہو گئے، معجزات ان پہ ختم ہے، اخلاق ان پہ ختم ہے، دین ان کا، تمام ادیانوں کا خلاصہ ہے،
کتاب ان کی تمام کتابوں کا خلاصہ ہے۔ جبرائیل اتنی خدمت میں رہتے ہیں، اتنے زیادہ آتے ہیں کہ اتنے چکر کسی اور پیغمبر کے لیے نہیں کاٹے، جو جتنے چکر وہ مکہ اور مدینہ کا کاٹ کے جو ہے نا وہ بیٹھا ہوا ہے، یعنی اتنے زیادہ جو ہے نا ان اس پیغمبر کے لیے جو ہے وہ اہتمام ہے، چونکہ اس کی نبوت کو قیامت تک رہنا ہے اور قیامت کے بعد بھی رہنا ہے، اس لیے ان کی بہت زیادہ جو ہے وہ صفات ہیں۔ تو یہ آیت ذرا دوبارہ سنیے گا بامحاورہ، کہ اے بنی اسرائیل، میری ان نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی ہے، اور یقیناً میں نے تم کو جہاں پر فوقیت دی ہے۔ اگر نیچے آتے ہیں دوسری آیت کو بھی پڑھ لیتے ہیں، تفسیر اس میں مختصر تفسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر بے شمار انعامات اور السلام اکرامات، علیکم. وعلیکم السلام، لیکن ان کی طرف سے مسلسل ناشکری ہوتی رہی، جو کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ تو اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی نعمت یاد کراتے ہوئے تنبیہ کی ہے کہ میں نے تم کو جہاں والوں پر فوقیت اور برتری عطا کی، اس کے باوجود تم احسان فراموش بن کر مجھے بھول گئے اور میرے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان نہیں لائے، یہ تمہاری انتہائی گندی حرکت تھی۔ اب دوسری آیت بھی سنیے گا، وتقو، اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ اس کے بعد پھر نہ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ شروع ہو رہا ہے، تو ہم یہ ختم کر لیتے ہیں۔ وتقو، اور بچو یا ڈرو، تقوا کے دو معنی ہم اردو میں کرتے ہیں، قرآن مجید میں آتا ہے نا، تو تقوا کا معنی ہوگا بھائی بچنے والا اور ڈرنا، تو وتقو اور ڈرو یا بچو، یومن، اس دن سے، لا تجزی نفسن، کہ کوئی نفس جزا نہیں بن سکے گا، بدلہ نہیں بن سکے گا، ان نفسن، کسی بھی نفس کا، ایسا نہیں ہے کہ میرے بچے کے بدلے مجھے لے جاؤ، یا میرے بدلے میرے بچے کو لے جاؤ، یا میرے شوہر کو میری جگہ لے جاؤ، یا شوہر کو ان کے بچوں کی جگہ پہ لے جاؤ، ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ نفسن عن نفسن، نفس کے بدلے نفس نہیں ہوگا، شیئن، کسی چیز کا بھی وہ فائدہ نہیں دے گا، جزا نہیں دے گا، بدلہ نہیں بن سکتا، ولا یقبلو منہا، اور نہ ہی قبول کیا جائے گا اس نفس سے، نفس عربی میں مؤنث ہے، ٹھیک ہے، عدلن، کوئی بھی برابر کی چیز، کوئی معاوضہ، ایک تو ہے نا کہ ایک نفس دوسرے نفس کے کام نہیں آ سکے گا کسی بھی طرح سے، بدلہ چینج نہیں کر سکتے، لیکن دوسرا یہ ہے کہ ایکسچینج نہیں کر سکتے، اب دوسرا کیا ہے کہ معاوضہ نہیں بن سکتا، کچھ معاوضہ نہیں دے سکتے، فدیہ وغیرہ نہیں ہے وہاں پہ کہ آپ کہیں میں فدیہ دے دوں، کفارہ دے دوں، ایسا کچھ نہیں ہے وہاں، کیا ہوگا، وَلَا تَنفَعُوا، ہاں، اور نہ ہی اس کو کوئی نفع ملے گی، شفاعتن، کسی شفاعت کی، کوئی سفارش بھی نہیں کرے گا اس کی، شفاعت بھی نہیں کر سکتا، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی، یہ ایسا دن ہوگا، اس دن سے ڈرو۔ اب ذرا ترجمہ دوبارہ سنیے گا، اور اس دن سے ڈر جاؤ جس دن کوئی جان کسی جان کے کام نہیں آئے گی، اور نہ ہی اس سے کسی قسم کا معاوضہ قبول کیا جائے گا، اور نہ ہی اس کو کوئی سفارش فائدہ پہنچا سکے گی، اور نہ ہی ان کی کوئی مدد کی جائے گی۔ اب دیکھو نا، اس آیت کو اگر آپ دیکھیں گے نا تو یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، تو اگر کوئی کہے لا الہ، دیکھو نا تمہارا دین کہتا ہے کہ لا الہ، کوئی معبود نہیں ہے بھائی، یہ دنیا خود چل رہی ہے، یہ سائنس ہے، پودے خود چل رہے ہیں، سورج خود آ رہا ہے، خود چاند آ رہا ہے، گھٹتا بڑھتا ہے، تمہارا دین ہی تو کہہ رہا ہے لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، اور تم کہہ رہے ہو بھائی اللہ کو مانو، تو ہم اسے کہیں گے یار آگے پڑھو نا، آگے ہے الا اللہ، سوائے اللہ کے، ایسے کہیں گے نا، یا اگر اگر بندہ کہے آپ کو کہ لا تقرب الصلاة، اللہ پاک نے فرمایا کہ قریب نہ ہونا، لا تقرب الصلاة، نماز کے قریب نہ آنا، اگر یہ آپ کو لوگ کہیں گے یہ دیکھو اللہ پاک نے خود فرمایا لا تقرب الصلاة، نماز کے قریب مت آنا، تو آپ سے کہیں گے یار آیت پوری پڑھو نا، آگے ہے وانتم سکارا، جب تم نشے کی حالت میں ہو اور اپنا بولا ہوا بھی نہ سمجھ سکو کہ میں کیا بول رہا ہوں، اس وقت نماز کے قریب نہ آنا، یا کوئی آپ سے کہے کہ بھائی ویل للمطفف، ویل للمصلین، جیسے یزید نے حضرت امام حسین کو کہا تھا کہ دیکھو نا اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، ویل للمصلین، تو ہم اسے کہیں گے یار نہیں آگے پڑھو نا، الذین
ساهون عن صلاتهم، كاسه ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون الماعون، ہم کہیں گے آگے پڑھو. تو اسی طرح اب یہ مثالیں آپ کو سمجھ آ گئی ہے نا، اسی طرح یہ آیت اگر آپ لوگ پیش کریں گے کہ بھئی دیکھو کوئی شفاعت نہیں ہے، کوئی عدل نہیں ہو سکتا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، تو آپ غلط ہیں. چونکہ اوپر کیا ہے اللہ پاک نے فرمایا، یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل تم سے کہہ رہا ہوں. اب یہ کافر ہیں، یہ لوگ کافروں سے خطاب ہے، یہ مشرک ہیں، یہ دشمن اسلام ہے، ان سے خطاب چل رہا ہے نا، ان سے اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ تمہارا تو کوئی دنیا میں تم اگر ایمان نہیں لائے نا، بس تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا آخرت میں، کچھ بھی نہیں ہے تمہارا حصہ، نہ تمہارے لیے کوئی تمہارے مرنے کے بعد دعا کر سکے گا. مسلمانوں کو منع ہے کہ کسی کافر کے لیے مرنے کے بعد دعا کرے، مرنے سے پہلے کر سکتے ہیں، بیمار ہے اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں اللہ ہدایت دے اس کو، اور اس کے اگر کوئی نیک کام وہ کرتا ہے، صدقہ خیرات کرتا ہے، کوئی عیسائی یہودی کوئی غیر مسلم، تو اس کو اس کا فائدہ پہنچتا ہے دنیا میں، ٹھیک ہے، لیکن مرنے کے بعد اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اس کے لیے یہی ہے کہ اس کا کوئی بھی بدلہ نہیں چکا سکتا، کوئی اس کے کام نہیں آنے والا، نہ ہی کوئی شفاعت کر سکے گا کافروں کے. تو یہ خطاب ان سے ہو رہا ہے، مسلمانوں پر اس کو چسپا نہ کیا جائے. مسلمانوں کے لیے تو شفاعت موجود ہے، سفارش موجود ہے، اور ان کے مدد کرنے والے بھی بہت سارے ہوں گے. آپ کے گھر میں ہی آپ کے جو معصوم بچے فوت ہوتے ہیں وہ مسلمانوں کے ماں باپ کے کام آئیں گے، یہاں تک کہ وہ بچہ جو اس کو ہم مس کیریج کہتے ہیں، جو بچہ مس کیری ہو جاتا ہے اور وہ ضائع ہو جاتا ہے بچہ، وہ بھی اپنے ناف سے اپنے ماں باپ کو پکڑ کے لے کے جائے گا، جنت میں لے کے جائے گا. اور اپنے بہت سارے پھر اس طرح لڑکیاں، دو لڑکیاں جس نے پا لی، چاہے وہ بہنیں ہوں یا بیٹیاں ہوں، وہ بھی اس کو پکڑ کے اپنے ساتھ لے کے جائیں گی. کسی یتیم کے جو نا آپ نے کفالت کر دیا، آپ رسول اللہ کے ساتھ ہوں گے، اس کی یتیم کی وجہ سے ہوں گے، یہ سارے کام آئیں گے. پھر میں اس کے اوپر آئیں گے تو پھر تو اولیاء اللہ ہیں، اس کے اوپر جائیں گے تو پھر آپ کو ملیں گے شہداء ملیں گے، اس سے اوپر جائیں گے تو صدیقین کریں گے، شفاعت کریں گے، ساتھ لے کے جائیں گے لوگوں کو، اس سے اوپر جائیں گے تو انبیاء کرام موجود ہوں گے، اور اس سے اوپر جائیں گے تو سید المرسلین ہوں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، جن کی شفاعت ہر ایک کو کام آئے گی، کہ ان کی شفاعت سے ہی، ان کی سفارش سے ہی حساب و کتاب شروع ہونے والا ہے. اس کے بعد پھر وہ شفاعت کرتے جائیں گے، کرتے جائیں گے، کرتے جائیں گے، حتیٰ کہ اپنے آخری امتی کو ساتھ لے کے جائیں گے جنت میں. اور بہت سارے ان کی شفاعت کے تو صحیح احادیث میں موجود ہے اور قرآن مجید میں بھی موجود ہے. تو مطلب میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ شفاعت کا جو عقیدہ ہے وہ مسلمہ عقیدہ ہے، اس سے کسی کو بھی انکار نہیں ہے. اس لیے ان آیات کو کبھی بھی جو ہے وہ چسپاں نہ کیا کرے مسلمانوں پر. مسلمانوں کے ہاں شفاعت کا تصور موجود ہے، اور یہ بالکل حقیقت ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت آپ کو جنت لے کے جائے گی. یہ جو سورہ آل عمران ہے، سورہ البقرہ ہے، یہ ان کی یہ مجسم ہو کے آئیں گے، مجسم ہو کے جھنڈے تھامے ہوں گے، چل رہے ہوں گے، لوگ ان کے پیچھے چلے ہوں گے، جو ان کو محبت سے پڑھتے ہیں ان کے پیچھے چلیں گے. اور بھی ایک امام کو رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ قل ہو اللہ احد کی جو محبت ہے یہ تمہیں جنت میں لے جائے گی، اس کو نہ چھوڑنا. تو قل ہو اللہ احد بھی آپ کی شفاعت کرتی ہے، مدد کرتی ہے آپ کی. جس نے تبارک الذی پڑھی قبر میں، اس کو اس کے لیے جو ہے وہ روشنی ہے. تو یہ آیا، اتنی ساری روایات ہیں کہ آپ، یہ تو ہو نہیں سکتا نا کہ آپ جس نے مطلب، اور بہت سارے ہیں کہ قاری کے لیے کتنے ثواب ہیں، ایک عالم کے لیے کتنے زیادہ ثواب ہیں اس کے علم کی وجہ سے، صرف علم کی وجہ سے، اور یہ فرشتے ہماری مدد کریں گے، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہے. دیکھو ہمارے لیے کیا، کون سی آیت ہے، اللہ پاک نے فرمایا من ذا الذی یشفع عند اللہ، کون ہے جو سفارش کرے، شفاعت کرے اللہ کے نزدیک. آگے کیا لکھا ہوا، اللہ بِإِذْنِهِ، لیکن اس کی اذن سے کر سکتا ہے. اور وہ کون ہوں گے، پیغمبر. میں نے جو آپ کو لسٹ بتائی ہے کہ اتنے سارے لوگ ہوں گے، اور بڑی خصوصیت ایک حدیث شریف میں نے اپنے لیے رکھی ہے کہ اللہ پاک بہت سارے لوگوں کے ساتھ قیامت کے دن بات کرے گا، اللہ پاک کلام کریں گے ان سے، انبیاء بھی ہیں اس میں، بہت سارے لوگ ہیں اس میں سے. ایک دفعہ جو ہے ایک عابد اور ایک عالم جو ہے وہ آئے گا اللہ پاک کے سامنے. تو اللہ پاک جو عابد ہے، جو عبادت گزار ہے، اس کو کہے گا اللہ پاک کہ تو جنت میں چلا جا، تو وہ جنت میں چلا جائے گا. اور جو عالم ہوگا اللہ پاک اسے کہے گا تو یہاں رک جا، تو وہ رک جائے گا. اور اللہ پاک اسے فرمائے گا میں نے تجھے علم اس لیے نہیں دیا کہ تمہیں عذاب دے دوں آخرت میں، تمہیں رسوا کر دوں، بلکہ تم یہاں کھڑے ہو جاؤ اور جتنے لوگوں کو جانتے ہو ان کی شفاعت کرو، یہاں ہو کے سفارش ان کو ساتھ لے کے چلو. تو یہ بہت سارے اللہ پاک نے بہت سارے لوگوں کی نا شفاعتیں رکھی ہوئی ہیں، سفارشیں رکھی ہوئی ہیں،
اور یہ کوئی مشرکوں کا عقیدہ نہیں ہے، مشرکوں کے ساتھ اس کو نہ جوڑا جائے. اور نہ یہ کبھی میں نے کچھ پتہ نہیں کس کو کہا کہ یہ جو آتا ہے نا کہ اپنے آباؤ اجداد کے دین پہ چلنے والے جو ہے وہ تو بالکل گدوں کی طرح ہے، جانوروں کی طرح ہے، کہ ان کو کچھ سنائی نہیں دیتا مگر گھنٹیاں ہیں جو ان کے گلے میں بندھی ہوئی ہیں اور اس کے پیچھے چل رہے ہیں، منہ اٹھا کے چل رہے ہیں. اور تو وہ تو آیات اتری ہیں کفار اور مشرکین کے لیے جن کے والدین ایسے ہوں. ہمارے والدین جو ہیں وہ ہم سے اچھے مومن تھے، اچھے مسلمان تھے، اولیاء اللہ تھے. بھئی آج کے زمانے میں تو قدم قدم پہ فتنے ہیں، اور ہمارے بعد جو آنے والے لوگ ہیں وہ تو ہم سے بھی زیادہ جو ہے وہ مصیبتوں میں ہوں گے، فتنوں میں گرے ہوں گے. تو اپنے آباؤ اجداد کو مشرکین کے آباؤ اجداد کے ساتھ نہ ملایا کرو خدا کے لیے، بلکہ یہ اچھے لوگ تھے جو ہم سے پہلے گزر چکے ہیں. تو بہرحال یہ عقیدے کی بات تھی، میں نے کہا کر دوں آپ کو، چونکہ یہ سب سے بڑا فتنہ اس دور کا ہے، اس صدی کا یہ فتنہ ہے کہ بھئی شفاعت کا انکار کرو اور اچھی راتوں کا انکار کرو، اچھے شخصیات کا انکار کرو، اچھی آیات کا انکار کرو اور معجزات کا انکار کرو، اچھے جو کسی کے جو صفات ہیں اس کا انکار کرنا شروع کرو. یہ اس دور کا فتنہ ہے، اس صدی کا فتنہ ہے، مختلف شکلوں میں ہمارے سامنے آتا ہے. میں نے کہا ذرا اس کو بتا دوں آپ کو. اچھا جی، اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی جان کے کام نہیں آئے گی، اور نہ ہی ان سے کسی قسم کا معاوضہ قبول کیا جائے گا، نہ اس کی کوئی سفارش پہنچا سکے گا، اور نہ ہی ان کی کوئی مدد کی جائے گی. چلے نہیں، یہ تو ہو گیا نا. میں آگے چلتا ہوں، تفسیروں میں چلتا ہوں کہ یہاں کیا کہہ رہے ہیں. یا بنی اسرائیل، یہاں سے ایک بار پھر بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں یاد دلائی جا رہی ہیں تاکہ ان پر قائم کی گئی حجت مضبوط ہو جائے. حجت کیا ہے؟ دلیل. یعنی بعض لوگوں کا اب علم ہے نا، علم. اب امام مالک نے فرمایا کہ ایک علم ایسا ہے جو تمہارے لیے ہے، جیسے میں نے یہاں عرض کیا کہ اللہ پاک علم کی وجہ سے بہت ساری برکتیں دے دیتا ہے آپ کو، بہت سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیتا ہے. کس کی وجہ سے؟ اللہ تعالیٰ علم کی وجہ سے. لیکن امام مالک فرماتے ہیں کہ ایک علم ایسا ہے جو تمہارے اوپر حجت بنے گا کہ تمہیں یہ بھی پتا تھا تم نے پھر کیوں کیا، تمہیں تو یہ پتا تھا تم نے ایسا کیوں کیا. تو یہ بڑا خطرناک قسم کا جو ہے نا، پھر یہ علماء یہاں پھنس جائیں گے. تو یہ حجت کو بنی اسرائیل کو کہا جا رہا ہے کہ دیکھو بھائی یہاں دو مسئلے ہیں. بھائی نبی کی اولاد ہونا باعث عزت نہیں، ہاں باعث عزت ہے کہ نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اور جو ہم مسئلہ جو بیان کر رہے تھے اس میں سے بڑی اہم بات یہاں ذکر ہو رہی ہے، نبی کی اولاد ہونا باعث عزت ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، یہ ابھی ہم اس آیت سے لے رہے ہیں. اور دوسری کیا بات، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا چرچا کرنا، ذکر کرنا شکر کی ایک قسم ہے. اللہ پاک نے فرمایا نا کہ میں نے تم پر یہ نعمتیں کی، تم پہ یہ نعمتیں دی، اللہ پاک خود چرچا کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا چرچا کرنا چاہیے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، جو نعمتیں ملے تمہیں اس کو جو ہے پھیلاؤ، بیان کرو. اللہ اپنی نعمتوں کو دیکھنا چاہتا ہے. اگر کپڑا دیا ہے تو خوبصورت کپڑا پہنو، اچھا کھانا دیا ہے تو اچھا کھانا کھاؤ، اچھا گھر بناؤ، اچھی سواری لو، یہ اللہ پاک دیکھنا چاہتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا چرچا ہے. لہذا حضور پر نور کی ولادت مبارکہ کا تذکر کرنا یا اس کی اس قسم کی محفل کرنا اسی قسم میں داخل ہوتی ہے. انی فضلتکم، میں بے شک میں نے تمہیں فضیلت دی. بنی اسرائیل اپنے زمانے میں تمام لوگوں سے افضل تھے کیونکہ یہ نبیوں کی اولاد تھے اور ان میں صالحین بھی بہت تھے. ٹھیک ہے، اب یہ سارے لوگ افضل تھے نا بنی اسرائیل. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر کے اور سرکشی کر کے ذلیل ہو گئے. اس سے معلوم ہوا کہ عزت حضور اقدس کے قدم سے وابستہ ہے. جو ان کا ہو گیا عزت پا گیا، اور جو اس سے پھر گیا وہ ذلیل ہو گیا. یہ دوسری آیت بھی اس کا بھی جو ہے اس کو بھی پڑھ لیں کہ یہاں بنیادی طور پر ان یہودیوں کا رد ہے جو کہتے تھے کہ ہمارے باپ دادا بڑے بزرگ تھے، وہ ہمیں شفاعت کر کے چھڑا لیں گے. انہیں فرمایا جا رہا ہے کہ شفاعت کافر کے لیے نہیں ہے. گویا یہاں کافر کا بیان ہے کہ کافر کی طرف سے کوئی بدلہ نہیں بنے گا، اور نہ اس سے کوئی معاوضہ لے کر اسے چھوڑا جائے، اور نہ کوئی اس کی شفاعت کرے گا، اور بالفرض اگر کوئی کرے تو کافر کے حق میں شفاعت قبول نہیں کی جائے گی، اور نہ کافروں کی مدد کی جائے گی، کافروں کے مقابلے میں مسلمانوں کی شفاعت بھی ہوگی جیسے قرآن میں 20 جگہ پر ہے، اور مسلمانوں کی مدد بھی ہوگی جیسے بخاری اور مسلم کی حدیثوں میں بہت دفعہ آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت میں جگہ جگہ پر اپنی امتوں کی مدد فرمائیں گے. یہ تیسری تفسیر دیکھیں، یہاں پر ہے کہ پچھلی آیت کے ساتھ اس آیت کا کیا تعلق ہے. شروع کے پارے میں بنی اسرائیل کو ندا دے کر ان سے خطاب شروع فرمایا گیا تھا، اب یہاں بہت کچھ کلام فرما کر تقریباً ان سے خطاب ختم ہو رہا ہے. یہاں پر
لہذا پھر وہی خطاب ہوا، جیسا کہ ایک حساب دان پہلے اجمالی حساب کر کے بتاتا ہے، پھر اس کی تفصیل بیان کرتا ہے، پھر تفصیل کے آخر میں دوبارہ اجمالی حساب کر کے ذکر کر دیتا ہے، یا منطقی دعویٰ کر کے دلائل قائم کرتا ہے، اور پھر بطور نتیجہ اس دعوے کو دہراتا ہے تاکہ یاد رہے۔ یہاں بھی پہلے فرمایا، اے اسرائیلیو میری نعمت کو یاد کرو، پھر اپنی نعمتیں اور اس کی نافرمانیوں کی تفصیل وغیرہ بتا کر فرمایا کہ ان نعمتوں کو یاد کرو، یعنی وہ سارا ہم نے شروع پارے میں پڑھا، سارا کچھ پڑھا ہم نے۔ اب دوسرا تعلق کیا ہے؟ پہلے کی امتوں میں فرمایا گیا تھا، آیتوں میں فرمایا گیا تھا کہ بنی اسرائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا تابع کرنا چاہتے ہیں، کہ اللہ نے رسول کو بتایا نا کہ یہ تمہارے یہود و نصارہ کبھی تم سے راضی نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ وہ تمہیں یہودی اور نصرانی بنا لیں، وہ چاہتے ہیں کہ تم ان کے جیسے باتیں کرو، ان کے جیسے موقف اپناؤ، ان جیسا آئین بناؤ، ان جیسا قانون بناؤ، ان جیسے کپڑے بناؤ، ان کی باتیں کرو، ایسا بنانا چاہتے ہیں تمہیں، اور وہ سب سرداری کرنے کے عادی ہیں۔ اب ان سے خطاب کر کے فرمایا جا رہا ہے کہ تم کو جو کچھ نعمتیں اور بزرگیاں گزشتہ زمانے میں ملی تھی، وہ انبیاء کرام کی غلامی کی برکت تھی، اور اگر تم ان نعمتوں کو بقا چاہتے ہو تو اس نبی کریم، نبی آخر الزمان کی اطاعت کرو۔ اب پچھلی آیت سے معلوم ہوا تھا کہ یہود و نصارہ نے کتاب اللہ کو نخوت، غرور اور تکبر، نفسانیت اور تعصب کا ذریعہ بنا لیا تھا، جس سے وہ کتاب ان کے لیے حجاب بن گئی۔ اب فرمایا جا رہا ہے کہ اسرائیلیوں، تم انہی انعامات کو یاد کر کے پھر اختیار کر لو جس کی وجہ سے تمہیں پہلے بزرگی ملی تھی، یعنی ان کو پھر ایک دفعہ کہا جا رہا ہے دو آیات میں، اور پھر اس کے بعد پھر حضرت ابراہیم کو درمیان میں لایا جائے گا، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ سب کے سب مانتے ہیں، حضرت ابراہیم کو سب مانتے ہیں، ابو الانبیاء ہیں، اس لیے پھر ان کا تذکرہ کیا جائے گا اس کے بعد۔ اب یہاں پہ ذرا میں ان دو آیات کا ذرا خلاصہ آپ کو بتا دوں کہ اے ہمارے بندہ خاص حضرت یعقوب علیہ السلام کی نا سمجھ اولاد بنی اسرائیل، ان گزشتہ نعمتوں کو یاد کرو اور ان کا شکریہ ادا کرو جو ہم نے تم پر پہلے کی تھی، کہ مصر کے فرعون کو نکال کر تمہیں وہاں کا بادشاہ بنایا، اسے ڈبویا، تمہیں بچایا، تم پر منا اور سلوہ برسایا، تم میں انبیاء اور اولیاء پیدا فرمائے، وغیرہ وغیرہ، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ایک زمانے میں تم کو تمام جہانوں پر بزرگی دے دی، کہ تمہارے پائے کا دنیا میں کوئی پایا ہی نہ گیا، ذرا عقل سے کام لو تو تم نبی زادے ہو، تم پر اطاعت الہی زیادہ لازم ہے تاکہ تم دوسروں کے واسطے نمونہ بنو، اور تم سے تمہارے باپ دادوں کے نام روشن ہوں گے، اور لوگ تمہیں دیکھ کر کہیں کہ جن کی اولاد ایسی نیک ہے ان کے باپ دادا کیسے نیک ہوں گے۔ تم اپنے ان فضائل سے غلط فائدہ حاصل کرنے کی کوشش نہ کرو، بلکہ اس نبی پر ایمان لا کر سچے مسلمان ہو جاؤ۔ کافر کا شکریہ، شکر یہ ہے کہ مومن ہو جائے، اور مومن کا شکر یہ ہے کہ نیک اعمال کرے۔ حضور کی غلامی رب کی تمام نعمتوں کا شکر ہے، اور جو بادشاہ کو راضی کرنا چاہے وہ اس کے شہزادے کو راضی کرے، یہ نہ سمجھو کہ نبی زادے ہونے سے ایمان اور اعمال کی ضرورت نہیں رہتی۔ خیال رکھو، تمہارے سامنے قیامت کا دن ہے جس میں نہ تو کوئی نفس کسی کافر نفس کا فدیہ ہے، نہ اس کی طرف سے کوئی فدیہ ادا کرے گا، نہ خود اس کافر سے کوئی فدیہ وغیرہ لے کر چھوڑا جائے گا، نہ اس کافر کی کسی قسم کی سفارش نفع دے گی، نہ اس کی کسی قسم کی امداد کی جائے گی۔ لہٰذا اپنی پیغمبر زادگی کے دھوکے میں نہ رہنا، بلکہ ہماری بارگاہ میں ایمان اور اعمال لے کر آنا۔ دنیا میں نالائق بیٹے کو ماں باپ منہ نہیں لگاتے، اسی طرح آخرت میں انبیاء اور اولیاء بے ایمان اولاد کو نہیں پوچھیں گے۔ تو یہ ساری باتیں جو ابھی ہم نے بات کی ہے وہی باتیں ہیں۔ اب یہاں پہ اولاد نبی ہونا، یعنی نبی کی اولاد ہونا، کہ تم یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہو، یا خود کو ابراہیم کے ساتھ جوڑنا، یا موسیٰ کے ساتھ جوڑنا خود کو، یہ تمہیں فائدہ نہیں دے گا جب تک تم عمل نہیں کرو گے، ایمان نہیں لاؤ گے اللہ رسول پہ۔ اور ہماری اس امت میں بھی یہ چل رہا ہے نا کہ کوئی اگر کوئی پیر کا بیٹا ہے تو وہ بس خود کو ولی سمجھتے ہیں، سارے لوگ بھی اس کو ولی سمجھتے ہیں، حالانکہ اس کے پاس کوئی علم نہیں ہوتا اور وہ شریعت مطہرہ پہ چل نہیں رہا ہوتا، تو وہ جو ہے کبھی بھی اپنے باپ کا سپوت نہیں ہے، وہ کھپوت ہے اور وہ بیکار ہے بالکل ہی۔ تو اس طرح نبی کے اولاد ہونا یہ تمہیں نہیں بچا سکے گا جب تک تم ایمان نہیں لاتے، نیک صالح اعمال نہیں کرتے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تو اس لیے جو ہے وہ احتیاط کریں ان چیزوں سے، بلکہ خود کو جو ہے مومن بنائے پورا کا پورا۔ پہلا فائدہ اس آیت کا ہمیں کیا پہنچا، اس آیت کو سیکھنے کا، اولاد نبی ہونا خدا کی بڑی نعمت ہے، سادات کرام دوسروں کے سے افضل ہیں بشرط کے مومن ہوں، کیونکہ رب نے بنی اسرائیل کو اسی نسبت سے یاد فرمایا کہ اے یعقوب کی اولاد،
نیز ان بنی اسرائیل کو جو تمام جہان پر افضلیت ملی تھی وہ محض اپنے اعمال سے نہ تھی، بلکہ نیک اعمال بعض قبطیوں اور دوسری قوموں نے بھی کیے تھے، مگر ان کی فضیلت اور اولاد انبیاء ہونے کی وجہ سے تھی۔ دنیا میں حاکم کی اولاد کو دوسروں پر عزت حاصل ہوتی ہے، تو کیا انبیاء کی اولاد کو اوروں پر بزرگی حاصل نہ ہوگی؟ مگر خیال رہے کہ اس عظمت کے لیے ایمان ضروری ہے۔ اب دیکھیں نا، ہماری امت میں جو سید ہوتے ہیں، سید، اب ذرا سیدوں کا معاملہ دیکھو، سید لوگ سمجھتے ہیں یہ ہمارے جیسے لوگ ہیں، لیکن وہ ہمارے جیسے لوگ نہیں ہیں، وہ رائل فیملی ہے، وہ شاہی خاندان ہے۔ یاد رکھیں، جب تمام قبیلے نسب ختم ہو جائیں گے، رسول اللہ کا نسب جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا۔ یاد رکھیں، یہ ختم نہیں ہوگا، یہی جنت کے بادشاہ ہیں، حضرت امام حسن، امام حسین، یہ سیدہ شباب اہل جنہ ہے، یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، یعنی جنت کے یہی وارث ہیں یہ لوگ۔ رسول اللہ کا جو خاندان ہے، آپ یوں سمجھ لیں، آسان بات سمجھنے کے لیے سمجھیں کہ وہ کیسے الگ لوگ ہیں۔ ان کو اللہ پاک نے خود پاک کیا ہے، خود اللہ پاک نے فرمایا کہ میں تمہیں پاک کرنا چاہتا ہوں اے رسول کے خاندان والو۔ تو آپ کی فیملی، آپ نے کیا کیا، ایک چادر لی اور اس میں حضرت علی اور حضرت فاطمہ بی بی اور حسنین کریمین، امام حسن اور حسین کو ساتھ لیا اور فرمایا یہ میرے گھر والے ہیں، رب ان کو پاک اور صاف کر دے۔ ام سلمہ کھڑی تھی، انہوں نے کہا میں بھی آ جاؤں، آپ نے فرمایا نہیں، تم اپنی جگہ پہ کھڑی رہو، تم وہاں ٹھیک ہو، تم تو ہو، ازواج مطہرات اہل بیت میں شامل ہیں، یاد رکھیں ہمیشہ۔ اور یہ جو اہل کسا ہے، ان کو اہل کسا کہتے ہیں، کسا کا مطلب چادر والے، تو یہ بطور خاص ہیں۔ یہ جو حضرت علی کا جو اولاد ہے ان کی، رسول اللہ نے فرمایا میری اولاد فاطمہ سے چل رہی ہے نسل، تو یہ رسول اللہ کے اپنے اختیارات سے، اور وہ جو ناز اور انداز اللہ پہ وہ کرتے ہیں، وہ ہے وہ اہل بیت، ان کی طرف سے آئے ہیں۔ جیسے میں نے درود شریف کے بارے میں آپ کو بتایا تھا کہ اللہ پاک نے ہمیں قرآن مجید میں صرف یہ حکم دیا کہ اس نبی پر، یہ جو نبی مکرم ہے، اس پہ اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں، پھر دوسری جملے میں فرمایا کہ اے ایمان والو، تم لوگ بھی اس رسول پہ درود پڑھو اور بہت سلام پڑھو۔ ٹھیک ہے، درود و سلام کا ہمیں حکم قرآن مجید سے مل گیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اختیار استعمال کیا، اور آپ نے فرمایا، جب صحابہ نے پوچھا کہ درود کیسے پڑھیں، اللہ کا حکم آ گیا ہے، تو آپ نے فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، آپ نے اپنے ساتھ اپنی آل کو شامل کیا۔ اب آل کون ہے؟ سب سے پہلے جب جائے گا آل کا، تو آپ کی اولاد کی طرف جائے گا، آل سے مراد اولاد ہے، تو اولاد کون سی ہے؟ جو فاطمہ الزہرہ کی اولاد ہے، ان کو جو ہے رسول اللہ کی اولاد کہا جاتا ہے۔ تو میں اب سمجھ رہے ہیں بات کو کہ یہ خاص لوگ ہیں۔ دوسرے، اگر اس سے بھی آسان بات سمجھنے والی ہے کہ یہ لوگ الگ لوگ ہیں، یہ ہم جیسے عام مومن نہیں ہیں، وہ اس بات سے اندازہ کر لیں کہ ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، ان کو صدقہ نہیں دے سکتے۔ یعنی امت میں، اس امت میں بڑے بڑے خلفائے راشدین بھی آئے، ان کے بعد بھی بڑے بڑے صحابہ کرام آئے، ان کے بعد تابعین، تبع تابعین، بڑے بڑے لوگ آئے، لیکن ایسا کوئی نہیں آیا جن کو زکوٰۃ نہ دی جا سکے، نہ جس کو صدقہ دیا جا سکے۔ اور اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ کا خون پاک ہے، ان کی بدن میں آپ کا خون چل رہا ہے اور آپ کا خون پاک ہے، جبکہ یہ زکوٰۃ ہم نکالتے ہیں، زکوٰۃ کا مطلب ہی پاکی ہے، یعنی اپنے مال کو پاک کرنے کے لیے ہم لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں۔ زکوٰۃ کا مطلب ہے، تزکیہ سے نکلا ہے، تزکیہ تو جانتے ہیں، پاکی، تو وہ اصل میں آپ کہتے ہیں نا مال کا میل ہے، میل، تو وہ آپ دیتے ہیں، تو وہ کبھی بھی سید زادوں کو نہیں جائے گا، چونکہ اللہ پاک نے ان کو پاک کر دیا ہے ہر قسم کی علائشوں سے، دنیاوی، ظاہری اور باطنی سب سے، تو اس لیے ان کو نہیں دے سکتے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جن پہ صدقہ حرام ہے، صدقہ نہیں دے سکتے، جن کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے، وہ الگ لوگ ہیں اس امت میں۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں ان کی، لیکن یہ آپ سمجھ لیں بات کو کہ یہ بہت ضروری ہے۔ اب اس میں کیا بات ہے، دیکھیں، اب جو سادات آتے ہیں، ایک تو یہ کہ بہت سارے جھوٹے سادات بھی آ گئے نا، کوئی جمعے کی رات کو پیدا ہو جاتا ہے تو وہ کہتا ہے میں بھی سید ہوں، جمعے کے دن پیدا ہو وہ بھی سید ہوتا ہے، پیروں کے گھر پیدا ہو جائے تو بس وہ بھی سید ہے، یا کسی کی ماں سیدہ ہے تو وہ بھی کہتا ہے میں سید ہوں، یا حضرت علی کی اور ازواج سے جو اولاد آئی ہے ان کو علی بھی کہتے ہیں، لیکن وہ خود کو سادات کہلانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو بس اس طرح نا، اور لوگوں کو خلط مبحث کر کے، لوگوں کو خلط ملط کر دیتے ہیں کہ بھائی یہ فلاں میاں ہے تو یہ میاں بھی سید سادات ہوتے ہیں، یہ فلاں قبیلہ یہ بھی سادات ہوتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، تو کچھ جھوٹے ہیں تو وہ تو پھر ہر دور میں چلتا رہے، اس کو تو ہم نہیں کر سکتے، لیکن سادات کی اپنی بزرگی قائم رہے گی۔ اب اس میں یہ ہے کہ اس کو مومن ہونا چاہیے،
مومن باشرہ ہونا چاہیے اس کو، اگر وہ باشرہ نہیں بھی ہے نا تو ائمہ نے یہ کہا ہے کہ چونکہ وہ رسول اللہ کی اولاد ہیں اس لیے ان کو وہ فضیلتیں ملیں گی جو کہ اہل بیت کو ملنی چاہیے، وہ ملتی رہے گی اور ان پہ احکام جاری ہوں گے جو احکام سادات کے احکام ہیں چاہے وہ باشرہ نہ بھی ہوں، ٹھیک ہے جی؟ ایک تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ دوسرا کیا ہے کہ سادات جو ہیں اور بہت ساری باتیں ہیں سادات کے بارے میں، انشاءاللہ کبھی پہلے ہم شاید اس پہ بات کر بھی چکے ہیں، بہت ساری ہم اس آیت کے تحت ہم بہت ساری بات کر چکے ہیں. بہرحال یہاں پہ کیوں میں کیا بات کر رہا تھا، آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ان کو جو ہے باعمل ہونا چاہیے، جو پیروں کی اولاد ہیں یا کسی نیک بزرگ کی اولاد ہیں تو یہ لوگ واقعی نیک ہوتے ہیں. قرآن مجید میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو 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 ولایت جس کو ولایت کہتے ہیں، جو ولی ہوتا ہے نا اس کی جو برکتیں ہوتی ہیں وہ 7 پیڑیوں تک جاتی ہے، 7 پیڑیوں تک جاتی ہیں. اس کی مثال قرآن مجید میں موجود ہے نا، حضرت خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام نے وہ دیوار جب سیدھا سیدھی کی نا تو اس کے نیچے خزانہ تھا. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا نا کہ کیوں کیا ہم نے، ہم لوگوں نے ہماری مہمان نوازی نہیں کی، تو آپ نے فرمایا کہ وہ دیوار میں نے اس لیے سیدھی کر دی چونکہ اس کے نیچے خزانہ ہے، اور ان دو بچوں کا، اور وہ بچے جو تھے وہ ایک ان کے باپ دادا صالح لوگ گزرے ہیں. صالح جب عربی میں آتا ہے نا صالحین، اس سے مراد اولیاء اللہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کے آباء و اجداد میں کہیں گزرے ہیں، اس لیے تفسیر جب بھی آپ تفسیر دیکھیں گے نا اس آیت کے نیچے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ وہ ان کے باپ کی بات نہیں ہو رہی بلکہ ان کے باپ دادا کی بات ہو رہی ہے کہ ان میں سے کوئی ولی اللہ گزرا تھا، تو وہ بچے ہیں بلکہ، لیکن وہ حضرت خضر السلام اور موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا وہاں پر وہ دیوار سیدھے کرنے کے لیے، ان کے حفاظت کے لیے. تو یہ برکتیں رہتی ہیں. لیکن میں یہ ایک ہے نا بانو قدسیہ کا ایک ناول بھی ہے، یہ راجہ گدھ کے نام سے، راجہ گدھ بہت اچھا ناول ہے، بہت خوبصورت ناول ہے، اور وہ اس میں یہی تھیم جو اس کی ہے وہ یہی سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے کہ حرام کا اثر بھی نسلوں میں رہتا ہے اور حلال کا اثر بھی نسلوں میں رہتا ہے. تو یہ جو خاندانی شرف ہے یہ باقی لوگوں میں رہتا ہے، لیکن اب بچوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ کا نام روشن کرے اور وہ کبھی بھی ایسا کام نہ کرے کہ جو خلاف شرع ہو، شریعت کے خلاف نہیں جانا، پھر اس میں چھوٹ نہیں ملے گی، ان سے حساب کتاب سب سے ہوگا. اچھا، اللہ کی نعمت کو یاد کرنا، اس کا چرچا کرنا بہت بہتر کام ہے، یہ ہم نے اس آیت سے سیکھا. بنی اسرائیل سے فرمایا گیا ہماری گزشتہ نعمتیں یاد کرو اور ان پر غور کرو، لہٰذا محفل میلاد شریف بہت بہتر کام ہے کہ اس میں حضور السلام کا آمد کا ذکر ہوتا ہے. اب چونکہ یہ تفسیر نعیمی والے ہیں نا تو یہ میلاد منانے والے ہیں تو انہیں میلاد پہ اس کو لے کے آئے، چونکہ یہ ایک آیت کریمہ ہے نا، وَلَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا، کہ مومنین پہ اللہ نے احسان کیا کہ ان میں ایک ایسا رسول کو بھیجا، اور پھر صفات اللہ پاک نے بیان کی رسول اللہ کی، پھر فرمایا کہ فَلْيَفْرَحُوا، تو خوشی مناؤ ان کے آنے کی. تو وہ پھر یہ میلاد کا جو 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 سبب بنا ہے وہ یہی آیت بنی ہے کہ چرچا کرنا چاہیے، ہمیں رسول کی باتیں کرنی چاہیے، سیرت بیان کرنی چاہیے، اس رات کا تذکرہ کرنا چاہیے، ان حالات کا تذکرہ کرنا چاہیے جس میں رسول اللہ تشریف لائیں. تو یہ پھر ہر سال وہ ایسے محفلیں ہوتی رہتی ہیں. تو میں تو پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو محافل ہیں ان کے بارے میں یہ ذہن میں رکھیے گا، کلیہ رکھیے گا کہ یہ خلاف شرع نہیں ہے، اس لیے جو ہے یہ مناتے رہنا چاہیے، اس میں جو ہے رسول اللہ کی شان جو ہے وہ اجاگر ہوتی ہے، لوگوں کو سیرت سننے کا موقع ملتا ہے، یہ ضروری ہے. اور جو اس میں جو غیر اسلامی کام ہوتے ہیں، جو غیر شرعی کام ہوتے ہیں اس کو منع کیا جائے، غیر شرعی کام کو اگر اختلاط ہوتا ہے تو اس کو منع کیا جائے، بھائی کیوں اس کو آپ ساتھ رکھتے ہیں؟ وہ تو اب وہ ہر چیز میں، پھر مسجدوں میں بھی ایسا ہی ہے، لوگ مسجدوں میں چوری کر لیتے ہیں تو کیا کریں گے، بدکاری کرتے ہیں مسجدوں میں آ کے تو آپ کیا کریں گے، مسجدوں کو جانا چھوڑ دیں گے؟ خانہ کعبہ میں کیا نہیں ہوتا تو آپ کیا خانہ کعبہ جانا چھوڑ دیں گے؟ ایسا نہیں ہے، کبھی بھی نہیں ہے، بلکہ وہ کام منع کرو، وہ کام دور کرو اس سے. تو میں نے کہا یہ جو محافل ہوتی ہے، محافل کے بارے میں یہ ذہن میں رکھو کہ یہ ختم نبوت کے جلسے ہو رہے ہیں یا پھر ختم بخاری کے جلسے ہوتے ہیں یا مدارس کی دستار بندی کا پروگرام چل رہا ہے یا ہمارے اور بھی بہت سارے محافل سیلیبریشن بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں اس صدی میں نا، اس صدی میں آ کے سیلیبریشن بہت بڑھ گئی ہے. تو جو بھی محفل خلاف شرع نہیں ہے وہ جائز ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. تو وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، جس میں نے آپ کو عرض کر دیا ہے کہ بہت سارے جلسے ہمارے ہاں ہوتے ہیں اور ہر مکتب فکر کے ہاں ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ صرف کسی ایک مکتب فکر کا ہے. یعنی میلاد شریف منانے والے اگر ایک مکتب فکر ہے نا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اگر میلاد کو منع کریں گے اور خود جو ہے جلسے کیے جا رہے ہیں، یہ سیدنا عمر فاروق کا دن ہے، یہ جناب علی کربلا کا واقعہ ہے اس میں جلسے جلوس کر رہے ہیں، اور یہ جی ختم قرآن ہے، اور یہ جشن فلاں کر رہے ہیں، اور یہ محمود ڈے ہے جی، وہ مفتی محمود کانفرنس کرتے ہیں، وہ ان کے عرس پہ کرتے ہیں ان پہ سال گزرنے کے بعد. تو یہ سب جائز ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو کہ یہ سب جائز ہیں،
کیونکہ وہ خلاف شرع نہیں ہے نا، اور آپ جو ہے اس میں جو ہے وہ آپ اس شخصیت کو اجاگر کرتے ہیں یا کسی خاص کاز کو آپ اجاگر کرتے ہیں، تو یہ چیزیں جائز ہے. جیسے ختم نبوت کے جلسے آج کل شروع ہو گئے ہیں، یہ پہلے تو نہیں تھے اب شروع ہو گئے ہیں. اسی طرح مدارس کے جو سالانہ جلسے ہوتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے، تاکہ لوگ آئیں جوگ در جوگ جو ہیں. کچھ لڑکے اگر فاضل ہو جاتے ہیں تاکہ لوگ نئے لوگ آئیں اس میں، تو اچھی بات ہے، سارا کچھ ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ ساری یہ اسی سے یہاں سے لیا ہوا ہے. تیسرا فائدہ جو اس آیت سے ملتا ہے وہ بطور شکریہ اپنے اوصاف بتانا جائز ہے. اپنے اوصاف بتانا کبھی کبھی جائز ہوتا ہے. دیکھو اگر آپ کے اندر کوئی ہنر ہے نا تو آپ کو بتانا چاہیے کمپنی میں یا نئے گھر میں. جیسے دلہنیں جاتی ہیں نئے گھر میں جاتی ہیں، تو وہ وہاں بتا دے کہ مجھے میں صفائی بڑی اچھی کرتی ہوں. تو وہ بتا دے اپنا کہ میں کیا کر سکتی ہوں، میں یہ کر سکتی ہوں. تو وہ بتایا کرے، وہ اس کی عزت اور بڑھ جائے گی. آپ نے دیکھا یوسف علیہ السلام نے، رسول اللہ نے پہلے کیا فرمایا، دیکھیں انا سید ولد آدم. میں ایک وہ لمبی حدیث پاک ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس جو ہے رسول اللہ کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کچھ لوگ باتیں کر رہے ہیں آپ کے نسب میں، تو آپ باہر نکلے. اور ہمیں کہا لوگوں جانتے ہو میں کون ہوں؟ لوگوں نے کہا آپ رسول اللہ ہیں. انہوں نے کہا نہیں نہیں رسول اللہ کی بات نہیں کر رہا، میں کون ہوں، میں کس کا بیٹا ہوں، میں میرے خاندان کیا ہے. تو پھر اس کے بعد آپ نے طویل حدیث بتائی، اور اس میں پھر آپ نے فرمایا کہ میں اولاد آدم کا سردار ہوں، اولاد آدم کا، تمام اولاد آدم کا سردار ہوں، اولین و آخرین کا. لیکن مجھے اس پہ کوئی فخر نہیں ہے، میں قیامت کے دن سب سے پہلے جاؤں گا محشر میں، لیکن مجھے کوئی فخر نہیں ہے. اور میرے ہاتھ میں جھنڈا ہوگا قیامت کے دن، حمد کا جھنڈا، کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوگا، میرے ہاتھ میں ہوگا، لیکن میں اس پہ فخر نہیں کرتا. اور نے بہت ساری اس کی صفات بتائی اپنی. تو اپنی صفات بتانا پیغمبروں کا شیوا ہے، چل رہا ہے، تو یہ کر سکتے ہیں آپ، جائز ہے. اسی طرح یوسف علیہ السلام نے مصر کے بادشاہ سے کہا کہ انی حفیظ علیم، میں بڑا حفاظت کرنے والا اور اس معاملے کو جاننے والا ہوں، اللہ پاک نے مجھے بہت علم دیا ہے، تو یہ جو قحط آنے والا ہے 7 سال کا اور اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے وہ میں خوب جانتا ہوں، تو مجھے آپ جو ہیں خزانے کا مشیر خزانہ یا خزانہ دار یا جس کو کہتے ہیں اس کو نا وزیر خزانہ بنا دیں مجھے. تو وہ پھر یعنی آپ نے خود کہا. تو یہ اگر کوئی الیکشن کے لیے کھڑا ہوتا ہے کوئی بھی بندہ اور وہ بتاتا ہے کہ میں اس کا اہل ہوں، تو وہ کر سکتا ہے، یہ کام جائز ہے. اللہ اکبر، شیخی نہیں مارنی چاہیے، ڈرامے نہیں کرنے چاہیے. ایک اور بھی فائدہ ہوا اس آیت کے سیکھنے کا ہمیں، کہ بڑوں کی اولاد کو چاہیے کہ بڑوں کے سے کام بھی کرے. علماء اور مشائخ سادات کو نیک اعمال نہایت ضروری ہے. نیز قانون دان اور سلطنت کے اراکین اگر قانون توڑے تو بڑے مجرم ہیں، کیونکہ ان دوسرے ان کی پیروی کرتے ہیں. بات سمجھ رہے ہیں نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو اللہ پاک نے فرمایا کہ تمہیں دگنا عذاب دیا جائے گا اگر نافرمانی کرو گے، ٹھیک ہے، اور ثواب بھی دگنا ہے. یہ سمجھے بات کو، کیونکہ قریب ہی ہیں آپ، جتنا زیادہ قریب ہوں گے اتنا ہی آپ کی سزا بھی بڑھ جاتی ہے اور آپ کا اجر بھی بڑھتا رہتا ہے. تو یہ جو لوگ ہیں یہ ہمارے سامنے ہوتے ہیں، یہی لوگ لوگ ان سے دین سیکھنے والے ہوتے ہیں. اگر وہی لوگ دنیا دار ہوں گے اور واہ واہ کرنے والے اور خوش آمدیں سننے والے لوگ ہوں گے تو لوگوں کا دل ان سے اٹھ جائے گا، خلاف شریعت کام کریں گے، سگریٹیں پیتے رہیں گے، نسوار ڈالیں گے، چرس پئیں گے، ہیروین، تو وہ لوگ ان کی عزت کیا رہ جائے گی، کون ان کے پاس آئے گا. تو یہ نہیں کرنا چاہیے، کبھی خواتین کو چھونا نہیں چاہیے. جو اچھے لوگ ہیں ہم تو، یہ تو ہماری فیلڈ ہے نا، تو ہم تو اس میں رہتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ خواتین جب آتی ہیں ہمارے اساتذہ کے پاس آتی ہے، کسی شیخ کے پاس آتی ہے، پوری دنیا کا بتا رہا ہوں میں، چونکہ سارے علماء کو جانتا ہوں، ساری دنیا کے تقریباً الحمدللہ. تو وہ جب ان کے پاس آتی ہے تو وہ کبھی ٹچ نہیں کرتا ان کو. تو یہ نہیں چاہیے کہ آپ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں جیسے یہ ہندو سادھو کرتے رہتے ہیں، ابھی ٹک ٹاک پہ ہم دیکھتے رہتے ہیں، تو ان کو جو ہے ان کے سر پہ بھی ہاتھ رکھتے ہیں، ان کے کمروں پہ بھی ہاتھ رکھ دیتے ہیں، ان کے ہاتھ کو پکڑ لیتے ہیں. ایسا نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، کوئی بھی نہیں ایسا نہیں کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیا کرتے تھے خواتین سے لیکن کبھی ہاتھ نہیں ملایا. اب بوڑھی خواتین کے ساتھ رسول اللہ کا ہاتھ ملانا موجود ہے، بوڑھی خواتین کے ساتھ، لیکن ان کا پردہ بھی ختم ہو جاتا ہے. وہ جو بوڑھی خواتین جو کہ سن ایاس کو پہنچ جاتی ہے جس میں نا امیدی ہوتی ہے، ان کو بیماری نہیں آتی اور ان کے بچے نہیں ہوتے اور ایک عجیب سی ان کی عمر ہو جاتی ہے، اس میں یہ چیزیں جائز ہو جاتی ہیں. یہ پھر ہم پڑھیں گے جب سلام ہاتھ ملانے کے بارے میں جب بات کریں گے تو پھر بات کریں گے اس حوالے سے. لیکن رسول اللہ نے کبھی کسی عورت کو اس حوالے سے نہیں چھوا. تو ہمیں بھی نا، میں کہہ رہا تھا کہ جو سردار ہوتے ہیں، اس طرح ایک رات سیدہ صفیہ میرے خیال میں ساتھ تھی، سیدہ صفیہ ساتھ میں تھی آپ کے، اور آپ جا رہے تھے اور راستے میں ایک صحابی ملے، تو آپ نے صحابی کو روک کے بتایا کہ یہ ام المومنین ہے، فلاں ہیں، اور یہ میری زوجہ ہے. تو صحابی نے کہا معاذ اللہ، میں کیسے غلط گمان کر سکتا ہوں آپ پہ. تو آپ نے فرمایا نہیں، شیطان بڑا ظالم ہے، شیطان کر سکتا ہے، یہ چیزیں دل میں ڈال دیتا ہے، شک ڈال دیتا ہے.
तो यानी कि जो सरदार होगा ना वो अपना दामन पाक रखेगा, हमेशा पाक रखेगा। जो सरदार होता है, जो लीडर होता है, जो इमाम होता है, वो हमेशा आप खुद को पाक रखेगा, खुद पे कभी किसी की जो ना उंगली नहीं उठने देगा। ये लाजमी है, हमने यहीं से सीखा है, तो ये बहुत जरूरी है। अच्छा जी, एक और भी है, पांचवा फायदा क्या है? अरे ये हमारे इस वतन पाकिस्तान के जो हुक्मरान जब से बेदीन हुए हैं और करप्ट हो गए हैं और जालिम हो गए हैं ना, तो हमारे मुल्क में ओधम मच गया है, फसाद बपा हो गया है, खून ना हक है वो लोग बहा रहे हैं, क्योंकि हुक्मरानी ठीक नहीं है हमारे। तो हुक्मरान जब कानून की पासदारी करेंगे तो सारी दुनिया करेगी इंशाल्लाह, सारा मुल्क करेगा, लेकिन नहीं वो नहीं करते, तो लोगों के दिलों से उनका रोब निकल गया है, उनकी इज्जत खत्म हो गई है। पांचवा फायदा जो हमने यहाँ से सीखा इस आयत करीमा से, वो ये है कि बगैर ईमान पैगंबर जादगी और कोई नेकी काम नहीं आ सकती। मुर्दे को मुकवी गिजाएं दवाएं बेकार हैं, मुर्दे को क्या दवाएं देंगे आप? ईमान जान है और ये चीजें दवाएं हैं, गजाएं हैं। नूह अलैहि सलाम की कश्ती में कुत्तों गधों की जगह थी, मगर काफिर इंसान की कोई जगह नहीं थी। कितनी अच्छी मिसाल है, जिनमें खुद किनान भी था, किनान बैठा था उनका, रब्बे कुफार, रब्बे हाँ रब्बे कुफार क्या है, कुफार के लिए फरमाता है कि उलाइका हुम शर्रुल बरिया, लिहाजा काफिर और मुशरिक अगरचे औलाद अली और मुर्तजा हों, मगर सैयद सरदार को कहते हैं और रब उन्हें शर्रुल बरिया तमाम मखलूक से बदतर कह रहा है। अशरार लोग सरदार नहीं हो सकते। बस ये बात तो हमें अच्छी से समझ आ गई है। चलो जी, बस ये यहाँ भी ये तफसीर मारिफुल कुरान है, और इनमें भी क्या फरमाया कि ए औलाद याकूब अलैहिस्सलाम, मेरी उन नेमतों को याद करो जिनका मैंने तुम पर वक्तन फवक्तन इनाम किया, और उसको भी याद करो जो मैंने तुमको बहुत लोगों पर बहुत सी बातों में फोकियत दी, और तुम डरो उस दिन से कि रोज़े कयामत से, जिसमें कोई शख्स किसी की तरफ से न कोई मुतालबा और हक के वाजिब अदा करने पाएगा, और ना किसी की तरफ से कोई मुआवजा बजाय हक के वाजिब के कबूल किया जाएगा, और ना किसी की कोई सिफारिश यानी जबकि ईमान ना हो मुफीद होगी। देखा आपने, ये तफसीर मारिफुल कुरान है शफी उकाड़वी साहब की, और वो भी यही लिख रहे हैं कि किसी की सिफारिश हाँ जबकि ईमान ना हो, यानी गैर मोमिन के लिए कोई भी फायदा नहीं होगी, मुफीद नहीं होगी, और ना उस उन लोगों के कोई बजोर बचा सकेगा, किसी का जोर भी नहीं चलेगा वहां पर। तो ये बातें समझने वाली हैं जो कि हमें बहुत जरूरी है ये चीज समझना, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस तरह इस आयत को उसके जुज़ियात के साथ समझ लिया है इंशाअल्लाह ताला। उम्मीद है कि आपको यह आयत समझ आ गई होगी, और उसकी तशरीह में तफसीर में जो हमने बातें की वो भी आपको उसकी थीम कम से कम समझ आ गई होगी इंशाअल्लाह ताला। और ये कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह फिर कल हम जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम सर एक का। क्वेश्चन यस प्लीज। है सर, अभी आपने जो सादात का जिक्र किया था, तो क्या सादात अपने बहन भाइयों को भी ज़कात दे सकते हैं? ये एक मसला आपने बड़ा खूबसूरत छेड़ दिया कि सादात जो ज़कात देंगे वो कैसे ज़कात देंगे, वो ज़कात दे सकते हैं, बिल्कुल ये भी एक मसला है, वैसे ये मैंने सोचा नहीं है, वैसे इसको मैं देख लेता हूँ यार, ये बड़ा अच्छा, ये बहुत बड़ा जहन में आके बड़ा अच्छा आ गया ये वाला, बहुत प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा, मैं देखता हूँ और मैं फिर आपको बता देता हूँ इंशाल्लाह तारे सवाल। ये सैयद क्या करेंगे अब, सैयद जैसे सैयद हैं, अब सैयद का निकाह का एक बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान में चल रहा है कि सैयद का निकाह सैयद के साथ होना चाहिए। इस पे हमारे उलमाए कराम जो हैं इसमें जमात के दो ग्रोह हैं, एक कहते हैं कि सैयद का निकाह सैयद के साथ ही होना चाहिए, और बास कहते हैं कि नहीं सादात के अलावा भी निकाह हो सकता है। और आपको ये भी बता दूं मैं, ये सवाल तो आ गया, वैसे आपने सवाल तो किया है, लेकिन अभी अगर कोई कई सैयद है, वो सैयद जो है वो बिल्कुल गरीब सैयद है, गरीब सैयद है बिल्कुल, तो क्या उसको जकात दे सकते हैं कि नहीं? तो यही है कि सादात में से ही कोई उनको जकात दे दे, या ये हो सकता है कि उसको आप जो है जकात ना दें बल्कि उनको कोई गिफ्ट कर दें आप, चूंकि गिफ्ट ले सकते हैं वो लोग, तो आप उनको गिफ्ट कर दें, उनको आप जकात ना दें उनको, उन लोगों की मदद करना चाहते हैं तो गिफ्ट दिया करें। तो इसी तरह वो कहते हैं कि ये जो निकाह है ना तो वो कर सकते हैं दूसरों के साथ, क्योंकि अब रिश्ते कम होते हैं, इतने ज्यादा कहाँ रिश्ते होते हैं, तो सादात के लिए तो वो रिश्ते भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें फिर दो दो मौकफ है, हमने आपको बता दिया उसकी वजह यह है, दो मौकफ क्यों बने हैं, उसकी वजह यह है कि अगर सैयदजादी घर में आ गई है ना, अब उसके लिए सदका का खाना या जकात का खाना जो है वो उसके लिए हलाल नहीं है, इस तरह और बहुत सारी चीजें हैं,
उनके लिए हलाल नहीं होती। फिर आप खाने में ना तफरीक नहीं कर पाएंगे कि ये आटा खाना है और ये अंगूर खाना है, ये नहीं खाना, और ये चीजें बड़ा मुश्किल होता है। रसूलुल्लाह ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हसन को या इमाम हुसैन को जो है एक खजूर खाने से मना किया जो कि सदके का खजूर था, और आपने दो लफ्ज फरमाए कख कख। और हमारे पश्तून जो है वो बड़े फख्र से बताते हैं लोगों के कि रसूलुल्लाह ने हमारे पश्तों के अल्फाज बोले हैं कख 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 कख। हमारे वहां भी वही है जो कख कख आता है कि ना कर ना कर, यानी ये चीज ठीक नहीं है, मना हो जाओ, मह मह ना कर ना कर। तो ये मा मा जो है, मामा, ये मामा भी रसूलुल्लाह ने फरमाया है मह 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 ना करो ना करो। तो मैं ऐसे कह रहा था कि उनके लिए फिर वो मुश्किल बन जाएगी जब आप सादात के पास रहेंगे, तो उनके अदब व आदाब ज्यादा हैं सादात के, तो उनको अपनी फैमिली में, रॉयल फैमिली में ही उनके निकाह हो जाए तो ये सबसे बेहतरीन है। लेकिन फिर भी इजाजत मौजूद है, ये ज़हन में रखिएगा। तो ये सवाल जो है ना, ये जरा एक अच्छा है, टेक्निकल सा है, मैं देखता हूँ इंशाल्लाह आपको भेजता हूँ सवाल। और जी कोई बात है तो हम कल भी इसके बाद इब्राहिम का जो है ना, इब्राहिम इस्लाम का वाक्य शुरू होगा, चूंकि इब्राहिम इस्लाम को सारे मानते हैं, फिर अल्लाह ताला इब्राहिम इस्लाम की सारे वाकियात बयान के फिर एक दफा बनी इसराइल को झुंझोड़ेगा कि बनी इसराइल ये जब उनको मान लेते हो तो फिर ये चीजें मानो, चूंकि ये सारा अल्लाह का दीन है, ये सारे अल्लाह के पैगंबर हैं, इनकी किताबों में शरीयतों में कोई तफरीक नहीं है, कोई ऐसे दूसरी दो चीजें नहीं है, इसलिए जो है सबको मानो। चलें जी, काफी है इंशाल्लाह ताला, और तो कोई बात नहीं है हबा। चलें, अपना ख्याल रखें, और इंशाल्लाह ताला फिर हम इंशाल्लाह कल दोबारा मिलेंगे। नविदा, मैंने आपको ना ये भेज दिया है, ये उसको मैंने अपलोड कर दिया है, ये जरा मेहरबानी करें ना ये चैनल का जो है ना अपने पास रखें, ये जो चैनल हमारा है ना, एक ही चैनल है, मैं जो मेरी क्लासेस होती है यहाँ अपलोड कर देता हूँ मैं। देखो ये मैंने अपलोड कर दिया हुआ है, ये वाला उसी वक्त कर दिया था मैंने ना, तो ये वो जो हमने उस दिन क्लास ली है ना इतवार के दिन, जो लोग हाजिर नहीं हो सके ना ये क्लास ये जरूर देखें, कुरानी कुरानी अल्फाज का तर्जुमा है, कुरान का तर्जुमा, ये ठीक नहीं लिखा लेकिन कुरानी का तर्जुमा, हजारों लफ्ज सीखे, ये जरूर देखिएगा, ये एक वीडियो अभी चढ़ाई है मैंने, तो ये अपने पास रखें इसको, जरा वो बेल आइकन होता है ना वो अच्छा होता है, जब कोई वीडियो आएगी तो आपको ना वहाँ नोटिफिकेशन आ जाएगा कि वीडियो अपलोड हो गई है, देख लें आप, ठीक है, यहाँ से सर पढ़ लिया। प्लीज किसी दिन ना आप जो, सॉरी सर इंटरप्ट कर दिया, किसी दिन प्लीज आप जो अभी सादात के मुताबिक बता रहे थे ना कि वालदा मतलब सैयद नहीं होती या वो नहीं होता या कुछ इसकी डिटेल, प्लीज किसी दिन वो बताइएगा। सादात पे तो हमने यार अभी पूरा कोर्स किया है मनाकिबे अहले बैत पे, लेकिन वो किया था, वो तो हम लोगों ने लिया था, मैंने भी किया था, लेकिन उसमें ये नहीं, डिटेल नहीं थी। यहाँ ये सादात की तरफ हम नहीं गए। चल ठीक है, सादात के बारे में कोई बात करनी है, आज किसने और भी बड़ा अच्छा मशवरा दिया, निविदा ने कहा या पता नहीं किसने कहा था कि हमें ना कयामत के बारे में भी, कयामत की अलामात के बारे में भी शॉर्ट कोर्स रखना चाहिए, जैसे कादियानियत का भी रख रहे हैं ना, तो ये अभी जो हमारे जी सर, सर ये बहुत जरूरी है। अभी जो हमारा एक सर आए थे, अभी जो आए थे ना डॉक्टर तारिक एजाज साहब जो आए थे, उनसे मैंने बात की, मैंने कहा ना ये इसको इल्हाद पे बहुत जरूरी है, आपको नहीं पता कि इल्हाद, अल्लाह को ना मानना कितना ज्यादा हो गया है, कि अभी हमारे स्कूल कॉलेजेस में अल्लाह को लोग नहीं मानते, बच्चे नहीं मानते, और सवालात करते हैं ऐसे गंदे गंदे सवालात कि आप हैरान हो जाएंगे, आप कानों को हाथ लगाएंगे कि ये कैसी बातें कर रहा है ये, तो आपको मैं बता भी नहीं सकता, बताऊंगा ना तो अकल फौरन आपकी फौरन पिक कर जाएगी, अकल जो है ना बहुत जो है ना इल्हाद को कबूल करने वाली होती है। तो चूंकि हमारा ईमान तो गैब पर है ना और रसूल पर एतमाद है, हमारा सारा दीन ही रसूल पर एतमाद का है, तो अकल जब बात करती तो अकल को वो कहते हैं कि देखो ना ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है। तो जैसे यहाँ भी सवाल बना था, मैंने आपको नहीं बताया कि यहाँ अल्लाह पाक ने एहसान जताया है कि मैं मेरी नेमतों को याद करो, और खुद अल्लाह ताला जो है वो मना कर रहा है कि जब सदका दो तो कभी भी जो है एहसान न जतलाओ और ना ही अजियत दो, इससे तो बेहतर था कि अच्छी बात ही कर देते, एहसान ही ना करते। तो वो हमें कहते हैं कि देखो एक तरफ तो तुम कह रहे हो कि अल्लाह मना कर रहा है सदका के बाद एहसान जतलाने को, लोगों को मना करेगा, खुद जो है वो एहसान जतला रहा है यहाँ पर, ये बात यहाँ पर थी लेकिन मैंने आपको नहीं बताया, तो सिर रोहल बयान में इसकी तफसीर उन्होंने बताई है, आगे मैं गया नहीं, ये सारी तफासिर में मैंने अभी मैं आपको पढ़ाना था लेकिन मैंने छोड़ दिया, ये आगे है तफसीर दुर्र मंसूर में भी है, और इसके बाद है तफसीर रोहल बयान में भी, ऐसे ही था ये वाक्या था सारा कि अल्लाह ने खुद क्यों एहसान जतलाया। तो ऐसे सवाल करते हैं ये हमारे बच्चे स्कूल कॉलेजेस में, ठीक है, तो मैंने उसे कहा था कि इल्हाद पे जो है ना एक लेक्चर हम रखेंगे, इल्हाद पे हमें एक दो में यानी खत्म नहीं होगा, इल्हाद पे बहुत ज्यादा जो है ना हमारे फोकस होना चाहिए, हम सारे बच्चों वाले हैं तो हमें ये बहुत जरूरी है कि इल्हाद को समझे हम लोग, और ये बड़ा अच्छा समझाते हैं तारिक एजाज साहब, मैंने इसलिए इनको ये मजमून दिया चूंकि ये अकायद से मुतल्लिक चीज़ है और वो यूनिवर्सिटी में रहते हैं, आपको पता है तारिक एजाज साहब जहाँ जहाँ पढ़ा रहे हैं ना एयर यूनिवर्सिटी में,
वहां मेरा एक और दोस्त भी जो है ना वो वहां पढ़ा रहा है, और वो मेरा दोस्त जब मैं उससे मिलने गया तो उसने मुझे बताया कि मेरा जो कॉलीग है, जो टीचर है वहां पे, प्रोफेसर है, वो खुद जो है रसूलुल्लाह के बारे में ऐसी ऐसी गुस्ताखियां करता है मेरे सामने कि मैं हैरान होता हूँ कि ये कैसा बंदा है कि किसी शख्सियत के बारे में ऐसे कोई बंदा कोई कैसे कह सकता है। लेकिन ये लोग कहते हैं, बिला झिझक कह देते हैं। तो इस पे हम बात करेंगे, टारगेट करेंगे इल्हाद को। इसके अलावा जो है मैंने कहा आपको, कादियानियत का अलग से एक सेशन रखेंगे, कादियानियत के एक एक सेशन में नहीं होने वाला कभी भी। और ये कयामत का एक आ गया दरमियान में कि कयामत का होना चाहिए। एक अकायद का मैं कोर्स रखूंगा, वो अलग से रखूंगा, वो चाहे आप लोग आए ना आए, लेकिन वो अकायद का रखूंगा मैं कि अहले सुन्नत जमात के अकायद आपको पता हो कम से कम कि वो क्या अकायद है। हम रद्द नहीं करेंगे बल्कि हम अपना अकीदा समझेंगे कि हमारा अकीदा क्या है। तो इस तरह कयामत के आसार जो अलामात हैं वो भी हम पढ़ना चाहेंगे, तफसील के साथ पढ़ेंगे, और उसी में फिर इमाम महदी का भी जिक्र आ जाएगा, उसी में दज्जाल का भी आ जाएगा, उसी में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का भी आ जाएगा। वो भी हम जरा देखेंगे, नक्शे नक्शे वीडियो वगैरह देख के इंशाल्लाह फिर उसको समझाएंगे इंशाल्लाह। तो ये बहुत सारे काम हैं, फिर ये सादात वाला भी करेंगे इंशाल्लाह, उसमें जो अपने बयान कर दिया है ये भी कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। चले अब आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा इंशाल्लाह, फिर मिलते हैं एक छोटे से इंशाअल्लाह। ब्रेक में कल इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। वालेकुम सलाम।